वेरी वैलिड पॉइंट है ज़ैगम साहब। यही बात रज़ा रूमी साहब आपकी जानिब लाऊंगी। गुज़िश्ता रोज़ मैंने और ढंग से रखी, आज और ढंग से रखते हैं, लेकिन सवाल वही है जो यहाँ पे ज़ैगम साहब क्लोज कर रहे हैं। गुज़िश्ता 2-3 सालों में हम देखें तो भारत की जानिब से कनाडा में, बरतानिया में, अमेरिका, पाकिस्तान में कई खालिस्तानियों को निशाना बनाया गया है दहशतगर्दी का। दुनिया की तरफ से जिस तरह का रद्द-ए-अमल आना चाहिए या भारत की पूछ होनी चाहिए वो हमें दिखाई नहीं देती है। क्या जमानत है भारत पाकिस्तान में किसी तरह की दहशतगर्दी का एडवेंचर करता है, कुछ भी ऐसी कार्रवाई करता है और फिर वो आलमी दबाव की परवाह भी ना करे, क्योंकि आलमी दबाव बन ही नहीं रहा भारत के इन तमाम मामलात पर, उसकी वो पूछ नहीं है। जो मैं गुज़िश्ता रोज भी कहती हूँ, ज़ैगम साहब ने जिस तरह उसको कंक्लूड किया कि क्या हम बेहतर तौर अपना आप नहीं समझा पा रहे या बता पा रहे कि निशाना तो हम बन रहे हैं। आयशा, बहुत अहम नुक्ता आपने उठाया है और यही इस वक्त क्राइसिस जो है कि पाकिस्तान का जो मौकफ, कल भी हमने उस पर थोड़ी सी बात की थी कि पाकिस्तान का एक जो कंसिडर्ड ऑफिशियल पोजीशन है कश्मीरियों की हिमायत की और तहरीक आज़ादी जो थी कश्मीर में मुख्तलिफ अदवार में, हम उसको सही तरह से आलमी जो फोरम्स हैं वहाँ पर नहीं उठा सके। कुछ हमारी अपनी कोताहियाँ हैं और कुछ हिंदुस्तान की, जिसे कहना चाहिए, कामयाब सिफारतकारी और उनकी अब जो उभरती हुई माशी कुवत है जिसने उनको मगरिब का इत्तेहादी बना दिया है। वो एक बहुत बड़ी मंडी है, एक बहुत बड़ी सरमायाकारी की डेस्टिनेशन है। इसलिए जब वो कनाडा में भी लोगों को मार दें या अमेरिका में हमला कराने की कोशिश करें तो क्या कहते हैं कि कोई चूं नहीं होती, ऐसे थोड़े बहुत बयानात आ जाते हैं। कनाडा के वज़ीर आज़म ने, जो साबिक वज़ीर आज़म थे, उन्होंने कुछ कहा था, उसके बाद अब देखिए कुछ खास नहीं हुआ। तो वही बात है कि वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। तो यहाँ पर मामला ये है कि हमारी अपनी जो कुछ पॉलिसी के नकाइस जो रहे हैं हिंदुस्तान की तरफ, अफगानिस्तान की तरफ, उसका भी हमें कुछ स्टॉक टेकिंग करने की ज़रूरत है। लेकिन इस वक्त जो जिस तरह से सूरत हाल बन रही है वो तो शदीद, जिसे कहना चाहिए, अफसोसनाक भी है और ख़तरनाक भी है। क्योंकि इस वक्त तो खैर पाकिस्तानी कौम को मुत्तहद होना है और जो पाकिस्तान की सिविलियन हुकूमत और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के दीगर जो पावर सेंटर्स हैं उनको एक पेज पर आकर इस क्राइसिस का जो है मुकाबला करना है। क्योंकि ये इंडस वाटर ट्रीटी को रद्द कर देना और उसके बाद जो जिस तरह की धमकियां वहां पे नशर हो रही हैं सोशल मीडिया पे या इंडियन मीडिया पर, उनके लिए तो अब पाकिस्तान को बहुत, जिसे कहना चाहिए, चौकस होना पड़ेगा। जैसे शहजाद साहब कहे थे अगले चंद दिनों में, बल्कि मैं तो कहता हूं कि अगले चंद हफ्तों में भी। और उसकी वजह यह है कि वहां पर इस कदर एक जंगी जुनून का समा बना दिया गया है हिंदुस्तान की मीडिया की तरफ से, हिंदुस्तान में जो बीजेपी की ऑपोजिशन है उसकी तरफ से, कि अब मोदी को कुछ ना कुछ तो वहां पर अपनी डोमेस्टिक ऑडियंस के लिए कुछ ना कुछ तो करना होगा। सही। अब वो क्या करते हैं क्या नहीं करते, हम उसका कैसे जवाब देते हैं, ये तो यकीनन हमारे इस वक्त नेशनल सिक्योरिटी के जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो सोच रहे होंगे। मगर अब हमें ये भी देखना है आयशा कि हमें दुनिया को ये नहीं बता सके कि अभी जो कुछ बलूचिस्तान में हो रहा है या पिछले 2 साल से पाकिस्तान में हर रोज एक दहशतगर्दी का हमला होता है, हर रोज तकरीबन। अगर आप आदादो शुमार देखें, हमारे सिविलियंस, हमारे फौजी, सिक्योरिटी एहलकार, अलगरज कोई ऐसा पाकिस्तानी नहीं है जो कि इस दहशतगर्दी की लपेट में ना आया हो। और उससे पहले भी आप देख लें तो 70 से 80 हजार लोग हमारे, जिनमें से बहुत सारे सिविलियंस थे, वो अपनी जान से हाथ धो बैठे। मगर क्या वजह है कि हम इसके ऊपर लोगों को या कम से कम इंटरनेशनल कम्युनिटी को ये नहीं बता सके। और इस वक्त जो आखिरी बात मैं कहना चाहता हूँ कि इस वक्त ज्यादा ये मसला गंभीर हो चुका है, क्योंकि हमने माजी में देखा आयशा कि जब भी हिंदुस्तान पाकिस्तान की एस्केलेशन होती थी, चाहे वो मुशर्रफ के जमाने में जब कॉन्फ्रंटेशन स्टार्ट हुई थी या बाद में पुलवामा या दीगर मौके बहुत सारे हैं आए हैं पिछले 20-25 सालों में, तो एक बैक चैनल पर एक इंटरनेशनल प्रेशर आता था अमेरिका की तरफ से, यूके की तरफ से, और वो लोग जाकर, और फिर हालिया सालों में यूएई और सऊदी अरेबिया की तरफ से, कि वो जाके जरा मामलात को ठंडा करते थे। इस वक्त जो अमेरिका में हुकूमत है, मुझे नहीं मालूम कि वो किस हद तक जाएंगे इस साबिक पॉलिसी की तरफ, और ये कि जो हमारे दीगर एलाइज हैं मिडिल ईस्ट में वो क्या रोल अदा करेंगे। इसलिए हमें इस वक्त बहुत, जिसे कहना चाहिए, चौकस और चौकन्ना होने की जरूरत है। और खुदा करे कि कोई
یہ معاملہ جو ہے سیریس نہ ہو مزید، کیونکہ اس سے یقیناً نقصان ہوگا، دونوں سائٹس پر ہوگا، اور جب بھی جنگ کسی کے بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ہم جی نقصان عوام کا ہوگا. ہمارا غزنوی صاحب، مودی کے بیانیے کی بات ہوئی کہ اس کو لوکل آڈینس کے لیے کوئی نہ کوئی فوڈ درکار ہے اور اس وجہ سے سب کچھ ہوتا ہے. اگر ہم اندر کی صورتحال کی بات کر لیں تو وہاں پہ شمال مشرقی ریاستوں میں شورش موجود ہے. مسلمانوں کے صبر کا پیمانہ بھی لبریز ہو رہا ہے. جس طرح سے شہریت قانون ہے، مسجدیں گرا کے مندر یا اور تعمیر کے منصوبے وقف قانون کے نام پر ہو رہے ہیں. مشرقی پنجاب میں سکھوں کے ساتھ جو ہندوتوا کا معاملہ چل رہا ہے وہاں بھی نفرت بڑھ رہی ہے. کشمیر کے اندر شورش موجود ہے. اس تمام صورتحال کے ہوتے ہوئے کیا بھارت وہ ڈرامہ یا ایڈونچر مودی کر پائے گا، یا اس کو واقعی جو ایک چاہیے کہ وہ نکال پائے اپنا سب کچھ باہر، وہ اسی طریقے سے نکالے گا؟ پھر پہلے تو آپ نے جس پاگل پن کی طرف اشارہ کیا ہے، جو ہماگیر ہے وہاں پر، اس میں ان کی سیاست ساری اسی کے گرد گھوم رہی ہے. مودی صاحب کی سیاست اسی کے گرد گھوم رہی ہے اور کئی سالوں سے گھوم رہی ہے. اور اس وقت جو ہو رہا ہے وہاں پر، جس پاگل پن کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں، وہ صرف بی جے پی تک محدود نہیں ہے، وہ انہوں نے آگے بڑی کامیابی سے پھیلا دیا ہوا ہے. اگر آپ نے ان کے میڈیا کی شکل دیکھی ہو اور آپ نے ان اصحاب کی گفتگو سنی ہو جو وہاں پر آج کل ہو رہی ہے، یہ 2 دن سے ہو رہی ہے، تو آپ اندازہ کر سکتی ہیں کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. میرا خیال ہے صرف اگر آپ اس میڈیا کو، میں تو کہوں گا صرف اس پروگرام کے ساتھ اگر آپ کمپیئر کر لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طرح فرق طریقے سے ہم کس حالت میں ہیں اور وہ کس حالت میں ہیں. یعنی یہاں پر دوست ایک مدبرانہ سنجیدگی سے گفتگو کر رہے ہیں، ایک سنجیدہ ایشو ہے. وہاں پر آپ سنیں گے اڑا دو، مار دو، بم گرا دو، شہریوں پہ گرا دو. سر ان کے پاس دلیل نہیں نا. ہمارے بلوچستان کے معاملے پر انہوں نے BLA کے لوگ بٹھا کے گفتگو کی، اور کس طرح کی گفتگو ہوتی رہی. آپ بالکل درست فرما رہی ہیں. میں بھی یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ وہاں پر ایک فضا میں ایک پاگل پن ہے، یعنی عقل دشمنی کی فضا ہے وہاں پر، اور اس کو وہ بڑھاوا دیتے ہیں اور مسلسل اسی کی بنیاد پر سیاست کرتے چلے جا رہے ہیں، اور ان کو لگ رہا ہے کہ وہ اس میں کامیاب ہیں، اور وہ کامیاب ہیں بھی بہت بڑی حد تک. اچھا آپ دیکھیے کہ انہوں نے پچھلے حالیہ دنوں میں کیا کیا. روح افزا ایک وہاں پر مسلمانوں کے حوالے سے اس کے اوپر ایک انہوں نے ایشو بنانے کی کوشش کی جو نہیں بن سکا اتنا بڑا. اسی طرح ایک جین مندر کے حوالے سے مہاراشٹر میں انہوں نے کوشش کی، وہ اس طرح نہیں بن سکا. تو دوست کامنٹیٹرز کہہ رہے ہیں، یہ ہم تو زیادہ، میں اس معاملے کو اتنی اچھی طرح نہیں سمجھتا کہ وہاں بہار کا الیکشن آ رہا ہے، یہ سب باتیں لوگ کر رہے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے جی کہ ہم اس کو اس طرح دیکھیں گے کہ جس طرح ہندوستان نے نی جرک ایک ریئیکشن جیسے ہوتا ہے، فوری طور پر انہوں نے بغیر سوچے سمجھے کوئی ذرا سی تحقیق، اداکاری ہی کر لیتے، انہوں نے اس کا تکلف نہیں کیا اور انہوں نے دھاڑ کر کے پاکستان پر الزام لگا دیا. وہ بذات خود الزام جس طرح لگایا گیا ہے اسی سے وہ اس کی مذاق خیزی جو ہے وہ عیاں ہو رہی ہے. اب آپ اس سارے معاملے کو اگر دیکھیں کہ ان کے اندر سے کیا آواز آ رہی ہے، وہ انٹیلیجنس رپورٹس کے حوالے سے تو کانگریس نے بھی کہہ دیا، اور بہت سے لوگ وہاں پر بات کر رہے ہیں کہ ایک جگہ جہاں 80 سال سے تنازع چل رہا ہے، آپ نے کچھ سال پہلے اسے انیکس کیا ہے، آپ نے کیا کیا وہاں حرکت کی ہے، وہ کیا حالات ہیں اس جگہ کے، اور آپ وہاں پر ایک ہائکنگ کرنے کے لیے وہ علاقہ ہے اور وہاں پر ایک باٹل نیک ہے اور وہاں پہ کچھ لوگ یہ کام کر کے غائب ہو جاتے ہیں اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا. وہاں سے حال ہی میں وہاں سے سیکورٹی فورسز بھی ہٹائی گئی ہیں، یہ اکارڈنگ ٹو دیئر کامنٹیٹرز. تو یہ کیا ہے؟ یہ فالس فلیگ ہے؟ یہ کیا؟ حماد صاحب اسے واقعی مضحکہ خیزی کہیں گے یا کوئی مقصد ہے؟ کیونکہ جس طرح کا ریئیکشن رد عمل دیا ہے بنا سوچ سمجھ کے، بنا کسی تحقیق تفتیش کے. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. از دیئر مور ٹو اٹ دین میٹس دا آئی، جیسے کہتے ہیں کہ اس میں کوئی ڈیپر معنی تو نہیں ہے. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے. یہ غور طلب بات ہے. ہم جس طرح کہہ رہے ہیں نا کہ وہ جنگ کر دیں یا ہم بھی جنگ کر دیں گے، میرا خیال ہے ہم نے جس طرح گفتگو کی ہے اس پینل کے اوپر، سنجیدگی سے اگر اس کا جائزہ لیا جائے تو ہمارے دوست نے کہا بھی ہمیں بڑے غور سے دیکھنا ہوگا کہ امریکہ اس پہ کیا رد عمل دیتا ہے. ہمیں غور سے دیکھنا ہوگا چین کیا کہتا ہے. آبویسلی وہ برہما پترا کا پانی بند نہیں کر رہے، لیکن وہ کس طرح دیکھتے ہیں، روس کیسے دیکھتا ہے، سعودی عرب کیسے دیکھتا ہے، کیونکہ بہت سنجیدہ بات ہے. یہ اعلان جنگ ہے، یعنی سیدھی سیدھی بات ہے. آپ نے جیسے حوالے بھی دیے کہ پیچھے کیا کیا واقعات نہیں ہوئے، لیکن اس حد تک ہندوستان نہیں گیا تھا. ہندوستان نے ہمیں بہت سی باتیں کی، اور کبھی وہ ویزا فوراً بند کرتے ہیں، کبھی ایکٹرز کو کہتے ہیں چلے جاؤ، کبھی کرکٹرز کو کہتے ہیں چلے جاؤ. لیکن یہ جو صورتحال ہے یہ ہندوستان نے پہلی دفعہ کی ہے. تو اندیشہ یہ ہے کہ اب یہ اگلے 2-4 دنوں میں کہاں جاتی ہے. کیا یہ کسی بڑے پلان کا حصہ ہے؟ یہ ہم پر کھل جائے گا، اگلے چند دنوں میں سامنے آ جائے گا. اور سب سے اہم صورتحال کی رہی وہ سندھ طاس معاہدہ ہے، جو بڑی سے بڑی جنگوں، معاملات اور کشیدگی کے درمیان بھی جس کو ہاتھ نہیں لگایا گیا، بھارت نے اس کو معطل کرنے کا اعلان کیا. اسی